اتنی تعداد میں موالیہ نے حیدر کرار تشریف فرما ہے. صلوات ایسے پڑھے جیسے پڑھنے کا کہ آواز بلند صلوات محمد علی محمد. دستے تب جوڑ کر گزارش ہے ان صاحبان سے جو پیچھے بیٹھے تھوڑا آگے آگے تشریف لے آئے تاکہ جشن کا ماحول بن جائے. مولا آپ کو اپنی امان میں رکھے, مولا آپ سے راضی ہوں, کوئی غم نہ ملے آپ کو سوائے ہمیں حسین علیہ السلام کے. ایک جاگتی بھی صلوات پڑھ لیجیے بابا. آپ تمام موالیان حیدر کرار کو جشن انوار شعبان بہت بہت مبارک ہو. خیر مولا کوئی غم نہ دیں سوائے غم حسین علیہ السلام کے. آپ کی جتنی بھی جائز اور شرعی حاجات ہیں مولا بھی اسی لمحے قبول و منظور فرمائیں, آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھیں. میرے بعد واجب الاحترام جناب قبلہ کعبہ علامہ سید عاقل رضوی صاحب سے بھی ممبر ہوں گے, اور ان کے فوراً بعد استاد محترم سفیر بلا جناب میر حسن میر صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں, تھوڑی دیر میں اسٹیج پر تشریف لے آئیں گے تو آپ کے سامنے منقبت پیش کریں گے اپنے مخصوص انداز میں. تو توجہات کا آپ کا طالب ہو. ماشاءاللہ آپ اب فرش ادا پر آ گئے ہیں تو توجہ اسی طرف رہے تو زیادہ بہتر ہے, کیونکہ عبادت میں ادھر ادھر دیکھنا حرام ہے. ایک صلوات اور پڑھ لیجیے بابا. ادھر ادھر دیکھنا کیا بات, اجازت ہے زیادہ دیر کی زحمت نہیں ہے, چند اشعار اس کے بعد منقبت کی چند اشعار پیش کروں گا. ایک صلوات اور پڑھ لیجیے بابا سے. بولو جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, قرآن کے لیے جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, ذکر علی ہے نسل کی پہچان کے لیے. جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, ذکر علی ہے نسل کی پہچان کے لیے, ذکر علی ہے نسل کی پہچان کے لیے. جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, کامل اسی مہینے میں کرب و بلا ہوئی, کامل اسی مہینے میں کرب و بلا ہوئی, کافی ہے بس شرف یہی شعبان کے لیے. شعبان کے لیے آئے علی جو کعبے میں جبریل نے کہا, آئے علی جو کعبے میں جبریل نے کہا, بھیجا ہے رب نے تحفہ یہ عمران کے لیے. قرآن کے لیے اور شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں میرے بھائی حمزہ نقوی کی, مولا توفیقات میں اضافہ فرمائیں. مقتہ تو نہیں دیا انہوں نے, ایک کلام ان کا لکھا ہوا ہے, مولا ان کی خیر کریں اور ان کو زور کلام عطا فرمائیں. جیسے وضو ضروری ہے قرآن کے لیے, تحریر تحریر مجھ کو کرنا تھا مضمون تشنگی, تحریر مجھ کو کرنا تھا
مضمون تشنگی نام صغیر لکھ دیا عنوان کے لیے نام صغیر لکھ دیا عنوان کے لیے اور عباس کو حسین سے نسبت ہے اس طرح عباس کو حسین سے نسبت ہے اس طرح جیسے علی تھے حضرت عمران کے لیے جیسے علی تھے حضرت عمران کے لیے بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے والے محمد منقبت کے چند اشعار پیش نظر ہیں آپ کی آپ کی زحمت تمام ایک صلوات پڑھ لیجیے اور جاگتی ہوئی ایک سلوات اور پڑھ لیجیے بابا جی تاجر ظہور امام زمان علیہ السلام بلند تر صلوات محمد و آل حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت جس دم اشارہ ہو گیا تب در شبیر کا مجھ کو نظارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت سوچتا تھا جاؤں پہلے سوچتا تھا جاؤں پہلے کون سے بھائی کے پاس سوچتا تھا جاؤں پہلے کون سے بھائی کے پاس آنکھوں جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا سجدہ حیدر تیرا سجدہ حیدر تیرا قرضہ سلوات پڑھ لیجیے بابا جی ایک سلوات اور پڑھ لیجیے بابا جی مولا عباس کے حضور نذرانہ عقیدت برادر سجاد نقی پیش کر رہے ہیں عباس وہ قرآن ہے قلب یقین پر عباس وہ قرآن ہے قلب یقین پر جبریل کے بغیر جو اترا زمین پر ایک سلوات پڑھ لیجیے بابا جب دونوں ہاتھ بلند کر کے جہاں تک میری آواز جا رہی ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے کل ایمان نعرہ حیدری حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا سجدہ حیدر تیرا
حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا اور اب کبھی بوڑھے نہیں اب کبھی بوڑھے نہیں کہلائیں گے شاہ کے خبیب اب کبھی بوڑھے نہیں کہلائیں گے شاہ کے خبیب عشق مولا عشق مولا کا انہیں کچھ یوں سہارا ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا اور شیخ جی محشر میں یہ شیخ جی محشر میں یہ بولیں گے اپنے پیر سے شیخ جی محشر میں یہ بولیں گے اپنے پیر سے تیرے کہنے حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا اور آپ تمام موالیان حیدر کرار کی نظر شیئر کر رہا ہوں حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا دل نہیں گھبرائے گا دل نہیں گھبرائے گا اس کا کبھی فردوس میں دل نہیں گھبرائے گا اس کا کبھی فردوس میں جس کا ہے حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا اور سوچتا ہوں کیفیت سوچتا ہوں کیفیت ہاں سوچتا ہوں کیفیت کیا ہو جب اسے جب اسے شاہ بولے ہوں گے تو ہمارا ہو گیا حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا اور مرتبہ پیش کر رہا ہوں حضرت عباس کا جس دم اشارہ ہو گیا یہ گھرانہ ہے یہ گھرانہ ہے لسان لاغ کا غمزہ یہاں یہ گھرانہ ہے لسان لاغ کا غمزہ یہاں جو کہا جو کہا جس نے وہی قرآن سارا ہو گیا بولا بولا سکی سردار کلر چلے ایک سر بات پڑھ لیجیے اللہ محمد و آل محمد
دے کے نعرہ صلوات نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ جہاں تک میری آواز ہے یہ جشن کا ماحول بنا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے کل ایمان نعرہ ہے پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ خدا کے شیر ہے علی خدا کے شیر ہے علی نصیریوں کے ہے خدا ہمارے نا خدا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ اب سرکار جیسا گلا ہے بس اشعار پہ آپ نے غور کرنا ہے میری آواز پہ غور نہیں کرنا نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ نبی کا جو بھی غلام علی اسی کا امام نبی کا جو بھی غلام علی اسی کا امام انہیں کے ذکر میں صبح انہیں کے مدد کا آسرا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ اور معراج کی آواز ہو یا ہو وہ طور کی صدا علی نہیں کیا کلام ہر ایک گھڑی ہر ایک جگہ آیا یہ ہو گیا ہے اب آیا کسی کو اس پہ شک زبان کبریا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ اور زوجہ کے لیے جو شوہر ہے وہ ایک مزاجی خدا ہے تو بند پیش کر رہا ہوں نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ کیا ہے مرتضیٰ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ ہے مرتضیٰ کی جو دلہن ہے وہ حجاب کبریا انہیں کے دام سے گی ملے کہ حشر میں ہمیں امان یہ مانتے ہو تم اگر یہ مانتے ہو تم اگر مجاد ہی کا
ہو مگر خدا فاطمہ ہے مرتضیٰ. حیدری کیا ہے مرتضیٰ؟ خدا فاطمہ ہے مرتضیٰ. کیا ہے مرتضیٰ؟ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ. نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ. کیا ہے مرتضیٰ؟ نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ. ہے علم کا شجر علی نبی کے شگیر در علی. جدھر نبی ادھر علی. نبی کے غم سفر علی. دعا علی اصل علی. دعا علی اصل علی. ہے ایسے معتبر علی خدا کا معجزہ ہے مرتضیٰ. کیا ہے مرتضیٰ؟ خدا کا معجزہ ہے مرتضیٰ. نہ پوچھئے کہ کیا ہے مرتضیٰ. پر محمد والے محمد صلوات.